اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تم کو ایسا عمل نہ بتلاؤں جن سے اللہ تعالیٰ گناہ مٹاتے ہیں اور درجات بلند کرتے ہیں؟ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، کیوں نہیں یا رسول اللہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ناگواری کے باوجود کامل وضو کرنا، مساجد کی طرف زیادہ قدم چل کر آنا، نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا، بس یہ سرحد پر پہرہ دینے کی طرح ہے۔